یہ غدار ہیں، ظاہر آرم فورسز میں تھے۔ یہ غدار کہنا ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے ہمیں کہنا نہیں چاہیے، لیکن میں یہ بھی سمجھتی ہوں ساتھ ساتھ کہ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، جیسا کرو گے ویسا تو بھرو گے، اور وہ اللہ اوپر بیٹھا ہے انصاف کرنے والا۔ لیکن میں سمجھتی ساتھ یہ بھی ہوں کہ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ غلط فیصلہ ہوا ہے تو وہ دوبارہ کورٹ میں جائیں، اپیل کریں، اور دوبارہ، اور اپیل کرنے کا حق ہر پاکستانی شہری کو ہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ اپیل کریں دوبارہ سے، اور پھر باقی کورٹس پہ چھوڑ دیں۔ جوڈیشری ہماری آزاد ہے، اور جو وہ فیصلہ کریں گے اس پہ جو ہے وہ سب کو ماننا پڑے گا۔ تو باقی اینڈ میں یہی ہے کہ اللہ بڑا جو ہے نا وہ انصاف پسند ہے، اس لیے یہی کہتے ہیں کہ وہی چیز کرو جس کا بعد میں جو ہے نا افسوس نہ ہو۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ اللہ میں جو کرے اس ملک پاکستان کے لیے بہتر کرے۔